खुश आमदीद। मैं मोहम्मद इमरान इस्तकबाल करता हूं आपका राजस्थान सरकार और वेदांता के CSR इनिशिएटिव ई कक्षा में, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। आज की इस क्लास में मुताला करेंगे बच्चों हमारी दरसी किताब आईना अदब के हिस्सा नज़्म के सबक नंबर 6 का, जिसका उन्वान है गज़लियात, जो कि फिराक गोरखपुरी की गज़लें हैं। फिराक गोरखपुरी 20वीं सदी के कद्दावर शायर थे, बहुत बड़े शायर थे, और कदीमी ज़माने की शायरी को जदीद शायरी से आपने मिलान कर दिया, और दोनों की मिलान करने के बाद आपने एक अलग अंदाज़ बयान अपना तहरीर किया। सबक जो गज़लियात का है फिराक गोरखपुरी का, इसको मैंने 4 हिस्सों में तकसीम किया था। पहले हिस्से के अंदर हमने फिराक गोरखपुरी का तारुफ हासिल किया, ज़िंदगी के हवाले से बात की। दूसरे हिस्से के अंदर हम, और तीसरे हिस्से के अंदर जो गज़लें थी 2 फिराक गोरखपुरी का, उनका मुताला कर चुके हैं। और जो चौथा हिस्सा मैं आपके सामने लेकर आया हूं, इस हिस्से के अंदर हम जो 3 हिस्से हुए हैं और जो निसाबी किताब में हमारे सवाल और जवाब दे रखे हैं उनकी मश्क करेंगे, और इस हिस्से का उन्वान है मश्की सवालात। तो हम शुरू करते हैं ये हिस्सा, जिसके अंदर हम सवाल और जवाब हल करते हैं। पहला सवाल आपसे पूछा जा रहा है आपकी निसाबी किताब में कि फिराक गोरखपुरी का पूरा नाम क्या था। बहुत आसान जवाब है, रघुपति सहाय आपका नाम था और फिराक आप तखल्लुस इख्तियार करते थे। फिराक गोरखपुरी का पूरा नाम रघुपति सहाय और फिराक आपका तखल्लुस था। आगे आते हैं सवाल नंबर 2 की जानिब, जो आपसे फिराक का इंतकाल कब और कहाँ हुआ के पूछ रहा है कि इंतकाल कब हुआ और कहाँ हुआ, आपको इंतकाल के बारे में बताना है। तो 3 मार्च 1982 को दिल्ली में हुआ था। ये छोटे छोटे सवाल होते हैं बच्चों, जिन्हें आपको अपने याद रखना है, जहन के अंदर रखना है कि जब आ जाएं आपके और आएंगे इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाएंगे आपके इम्तिहानात के अंदर, तो उसका फौरन आपको जवाब लिख देना है। तो आप इसको याद रखोगे तो आपको वहाँ किसी तरह की कोई तकलीफ नहीं आएगी, परेशानी नहीं होगी। तो 3 मार्च 1982 को दिल्ली में फिराक का इंतकाल हुआ था और पैदाइश कहाँ हुई थी? गोरखपुर में। आते हैं सवाल नंबर 3 की जानिब। शायर ने हाथ आई चीज को क्या कहा है? शायर ने हाथ आई चीज को, जो भी हाथ आई वो तेरी सौगात हो गई है। तो शायर ने हर हाथ आई चीज को महबूब की सौगात कहा है। अब उसके हाथ क्या आ रहा था? तो उसने कहा था कि जो भी हाथ आ रही है चीज मेरे, चाहे वो खुशी हो या वो गम हो, चाहे दर्द हो, चाहे तड़प हो, या जो भी चीज मुझे तेरी मोहब्बत के अंदर मिल रही है, तो ए महबूब मैं तुझे उसे अपनी सौगात समझकर कबूल कर रहा हूं, तेरी तरफ से मिला हुआ गिफ्ट मान रहा हूं, उसको एक तोहफा मान लेता हूं कि ये मुझे अपने दोस्त ने दिया है। चाहे कुछ भी हो, तो उसको अपनी महबूब की सौगात मान ली उसने। शायर ने हर हाथ आई चीज को महबूब की सौगात करार दिया है। आगे आते हैं सवाल नंबर 4 की जानिब। ये पूछता है आपसे कि फिराक की मुंदरजा झेल शेर का आपको माने बता रहे हैं। तो देखिए इस दौर में जिंदगी बशर की बीमार की रात हो गई है। इस दौर में जिंदगी बशर की बीमार की रात हो गई है। इसके माने आपको बताने हैं। जब तशरीह वाला हिस्सा था गजल वाला, तो मैंने आपको समझाया था कि बीमार की जो रात होती है बच्चों, बड़ी लंबी होती है, तकलीफ में गुजरती है। जब हम रात को सोते हैं तो हमें पता ही नहीं चलता कि कब नींद आ जाती है और कब सुबह हो जाती है। सुबह उठते हैं, फिर अपने काम में लग जाते हैं। पूरी रात का हमें अंदाजा ही नहीं रहता हमारी रात कितनी आसानी से गुजर जाती है। रात का आसानी से गुजर जाना भी एक नेमत है कि इतने आराम से सोते हो और सुबह तंदुरुस्त होके, चुस्त होके बिल्कुल उठ जाते हो बिस्तरों से। लेकिन जब शख्स बीमार हो जाता है तो ये नेमत उससे छूट जाती है। तब बेचैनी के अंदर, दर्द में वो रात भर छटपटाता रहता है, रात भर उसको परेशानी होती रहती है। दिन में तो कई लोग उससे मिलने जुलने वाले रहते हैं बीमार से, कई उसके हालचाल पूछने वाले रहते हैं, लेकिन रात को कोई भी उसके पास नहीं रहता। वो बेचारा अपना अलग ही दर्द से, अपने खुद के दर्द से खुद अकेला ही छटपटाता रहता है, अकेला ही अपने दर्द से तड़पता रहता है। तो उस तड़प की वजह से उसको नींद नहीं आती, और नींद नहीं आने की वजह से रात बहुत लंबी महसूस होती है। वक्त देखता है कि अभी तो 12 बजे हैं, अभी तो 1 बजा है, खूब वक्त लगा लिया कि अभी 10 मिनट ऊपर हुए हैं, अभी 15 मिनट ऊपर हुए हैं, तो रात काटे नहीं कटती। वो परेशानियों को फिराक ने जाहिर किया है कि इस दौर में जो खल्क है खुदा की, जो लोग हैं, तो उनकी जिंदगी भी
उस बीमार की रात की तरह हो गई है। परेशानियों में, मुश्किलों में कट रही है, तड़प तड़प के पूरी जिंदगी निकल रही है। लोग सोचते हैं कि ऐसी जिंदगी से तो हमारी मौत ही अच्छी है। इस तरह की जिंदगी लोगों की बसर हो रही है। परेशानियों के अंदर, तड़प के अंदर, अलम में, गमों के अंदर डूबे हुए हैं लोग। मुश्किलात एक की बढ़कर एक सामने आती रहती है। तो शायर कहते हैं कि इस दौर में जिंदगी बशर यानी लोग, इंसान, मखलूक खुदा की, इस दौर में जिंदगी बशर की बीमार की रात हो गई है। जो बशर की जिंदगी है वो बीमार की रात की तरह लंबी हो गई है। कांटे नहीं कट रही। चाह रहा है निकालने वाला कि निकल जाए, मेरी जिंदगी खत्म हो जाए, लेकिन जिंदगी खत्म नहीं हो रही। बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मुश्किलात में जिंदगी बसर हो रही है। अब इसकी तशरीह आपको देखनी है कि शेर एक बार फिर देख लो। इस दौर में जिंदगी बशर की बीमार की रात हो गई है। इस शेर में शायर कहते हैं कि बीमार की रात बड़ी मुश्किल और तकलीफदेह होती है, मुश्किलों से भरी हुई होती है। रात के वक्त बीमार की तकलीफ शिद्दत इख्तियार कर लेती है, क्योंकि इस दौर में इंसान भी मुश्किलों और तकलीफ से दो चार है और जिंदगी बसर करना आसान नहीं है। लिहाजा शायर कहता है कि इस दौर में इंसान की जिंदगी बीमार की रात की तरह हो गई है, गोया बहुत तकलीफदेह हो गई है। जिस तरह से बीमार की रात के अंदर बहुत ज्यादा तकलीफ होती है, हमारी जिंदगी के अंदर, बशर की जिंदगी के अंदर भी तकलीफें बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, दुख और सितम बहुत ज्यादा बढ़ गया है। तो बीमार की रात की तरह ही बशर की जिंदगी को बताया है कि इस दौर में बशर की जिंदगी ऐसी ही हो गई है कि जैसे बीमार की रात होती है। यह था इस शेर खुलासा। आते हैं अगले सवाल की तरफ। ये सवाल आपसे पूछता है कि फिराक गोरखपुरी को कौन सा अहम अवार्ड दिया गया था और कब दिया गया था। तो ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था उनको। हुकूमत हिंद ने ज्ञानपीठ अवार्ड दिया और यह अवार्ड दिया है 1976 में, आपके इंतकाल से 6 साल पहले। 1982 में आपका इंतकाल हो गया था, दिल्ली में आपका इंतकाल हुआ था, और 1976 में फिराक गोरखपुरी को ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया था। हुकूमत हिंद की तरफ से दिया जाता है। बड़ी अदबी खिदमात के लिए यह अवार्ड दिया जाता है। आपको अपनी शायरी के लिए, अशार लिखने के लिए यह अवार्ड दिया गया था, जो अपने आप में बहुत बड़ा एजाज होता है। यह था इस सवाल का जवाब। आते हैं अगले सवाल की जानिब कि यहाँ पर फिराक गोरखपुरी के हालात जिंदगी पर रोशनी डालना है हमें और उनकी शायराना खूबियों को भी बयान करना है। जिंदगी के हालात और उसके बाद शायराना खूबियां, दोनों हम इसके अंदर कवर करेंगे। तो चलते हैं इसके जवाब की तरफ। देखिए, फिराक गोरखपुरी का असल नाम आपको याद रखना है, रघुपत साय नाम था और फिराक आप तखल्लुस करते थे। 1896 में गोरखपुर में पैदा हुए थे। वालिद साहब आपके वकील थे और वालिद साहब का नाम था मुंशी गोरख प्रसाद, जो इबरत के नाम से शायरी करते थे, इबरत तखल्लुस करते थे। तो शायर भी थे और वकील भी थे, बड़े खुशफिक्र शायर थे। फिराक की इब्तिदाई तालीम घर पर ही हुई और FA की तालीम इलाहाबाद से हुई। यहाँ फिराक ने प्रोफेसर नासिर और बाद में वसीम खैराबादी से मशवरा सुखन किया और अपना उस्ताद बनाया। प्रोफेसर नासिर जो हैं, ये अरबी और फारसी के उस्ताद थे, बहुत अच्छे जानकार थे अरबी के और अच्छे शायर भी थे। तो इनसे अरबी की तालीम ली और फारसी की तालीम ली और साथ ही सुखन के लिए, शायरी की इस्लाह के लिए इनको अपना उस्ताद भी आपने बना लिया। और फिर प्रोफेसर नासिर के बाद आपकी मुलाकात वसीम खैराबादी से हुई। फिर आप वसीम खैराबादी से अपने मशवरा सुखन करने शुरू कर दिया। फिराक ने 1918 में सिविल सर्विस का इम्तिहान पास किया और डिप्टी कलेक्टर के अहदे के लिए मुंतखब भी हुए। लेकिन आपने, जंग आज़ादी चल रही थी, परेशानियों में मुब्तला था हिंदुस्तान उस वक्त, तो आपने सिविल सर्विस का एग्जाम के बाद कलेक्टर बनने से बेहतर समझा कि मैं अपने देश के लिए लड़ता रहूंगा, अपने देश की आज़ादी के लिए लड़ता रहूंगा। तो उसको लात मार दी, ठुकरा दिया डिप्टी कलेक्टर के ओहदे को और आप आज़ादी की तहरीक के अंदर शामिल हो गए। आज़ादी की तहरीक में शामिल हो गए तो उसकी वजह से आपको कई बार जेल जाना पड़ा और जेल में ही आपकी मुलाकात हजरत मोहानी से हुई, अबुल कलाम आज़ाद से हुई, कि जहां पर आपके शेर व शायरी के अंदर नई रंगत, नई रौनक आ गई। लेकिन उन्होंने मुलाजिमत नहीं की और तहरीक आज़ादी में शामिल हो गए। इस सिलसिले में उन्हें जेल भी जाना पड़ा और जेल में उनका साथ मौलाना मोहम्मद अली जौहर, हजरत मोहानी और अबुल कलाम आज़ाद जैसे बज़ौक़ असातिज़ा से रहा, जो उनकी शायरी भी अच्छी है और नज़्में वगैरह भी बहुत अच्छी लिखते थे ये सभी।
جن کی صحبت میں انہیں شعر گوئی کی ترغیب ملی۔ یہاں ہو گئی آپ کی زندگی کے حوالے سے بات چیت۔ اور پھر 1947 میں جیل سے رہا ہونے کے پہلے کرسچین کالج لکھنؤ اور پھر ایس ڈی کالج کانپور میں اردو پڑھانے پر مامور رہے۔ تو جب تک تحریک چلتی رہی، آپ کو کبھی قید کے اندر کبھی آزادی کے اندر اس طرح چلتا رہا۔ سن 1947 میں جب ہمارا ملک ہندوستان آزاد ہو گیا، آزاد ہونے کے بعد آپ کو جیل سے رہا کر دیا گیا، اور جیل سے رہا کرنے کے بعد آپ نے کالج کے اندر اپنی استاد کی معلمی کیا پیشہ اختیار کر لیا۔ فراق نے انگریزی میں ایم اے کیا اور الہ آباد یونیورسٹی سے میں انگریزی کے لیکچرر ہو گئے اور وہیں ملازمت سے سبکدوش ہوئے۔ الہ آباد یونیورسٹی میں پڑھانے لگے بچوں کو، انگلش پڑھاتے تھے آپ، ایم اے انگلش سے کیا تھا آپ نے، اور وہیں سے ہی آپ سبکدوش ہوئے، ریٹائر ہو گئے۔ حکومت ہند نے ان کی شہری خدمات پر 1976 عیسوی میں گیان پیٹھ ایوارڈ سے آپ کو نوازا تھا، جو بہت بڑا اعزاز ہے، اور 3 مارچ 1982 کو اس دار فانی سے کوچ کیا، آپ کا انتقال ہوا۔ دہلی میں آپ کا انتقال ہوا تھا، آپ کا آخری وقت بیتا تھا۔ اب آتے ہیں ہم شاعریانہ خصوصیات کے اوپر، کس طرح کی شاعری آپ فراق کرتے تھے۔ تو فراق اپنے دور کے بہت مشہور اور مقبول شاعر تھے۔ فراق کی شاعری میں حسن و عشق کی نفسیات اور جذبات کا اتار چڑھاؤ جاں بجا ملتا ہے۔ غم حیات اور غم جانا سے لطف اندوز ہونے کا رجحان بھی کلام میں ظاہر ہوتا ہے۔ تو غم حیات اور غم جانا میں نے بتایا تھا کہ غموں کی بات ہو رہی ہے۔ غم حیات زندگی میں ملنے والے غم، مختلف وجہوں کی وجہ سے ملنے والے غم، وہ غم حیات ہیں، اور محبت کی وجہ سے ملنے والے غم غم جانا کے اندر آتے ہیں۔ تو غم جانا اور غم حیات دونوں آپ کو ملے، لیکن آپ نے ان غموں کا اظہار اپنے لطفانہ انداز میں کیا، ان سے لطف لینا شروع کر دیا ان غموں سے، کیونکہ آپ کی جو زندگی ہے وہ بہت تکلیفوں میں، غموں میں گزری تھی۔ تو اس لیے انہوں نے اس سے تکلیفوں کے ساتھ رونے کے بجائے ان سے لطف لینا شروع کر دیا، تکلیفوں سے مزہ لے کے آپ شاعری کرتے تھے۔ فراق عشق کی روایتی تصویر سے الگ ہٹ کر بات کرتے تھے۔ فراق کی غزلوں میں حسن و عشق کے مختلف رنگ، جمالیات تاثیر کے ساتھ رونما ہوتے ہیں۔ ان کے کلام میں جسم و جمال کی بڑی دلکش اور جاندار تصویریں ملتی ہیں۔ ان کے یہاں حسن سے لطف اٹھانے کا تصور موجود ہے، وہ حسن سے لطف اٹھاتے ہیں، اور جمال جو ہے، حسن و جمال کی دلکش عکاسی آپ نے اپنی نظموں کے اندر، غزلوں کے اندر کی ہے۔ حسن صرف جسمانی تسکین کا ذریعہ نہیں ہے، صرف سکون، جسم کو سکون دینے کے لیے، ذہن کو سکون دینے کے لیے ہی وہ حسن کی تعریف نہیں کرتے، عشق کی تعریف نہیں کرتے، بلکہ روحانی احساسات اور پاکیزگی حاصل کرنے کا ذریعہ بھی ہے۔ عشق ان کا روحانی احساسات، جب ہم نے ان کی غزلیں پڑھی تھی تو آپ کو ان کی غزل کے اندر نئے پن کے ساتھ، جدیدیت کے ساتھ ہی قدیم روایتیں بھی نظر آ رہی تھی، اور ساتھ میں کچھ اشعار کے اندر وہ روحانی فلسفہ بھی بیان کر رہے تھے، وہ درویشانہ باتیں بھی کچھ کلاموں کے اندر کر جاتے تھے، کچھ اشعاروں میں کر جاتے تھے۔ اور فراق نے غزلوں کے علاوہ نظمیں بھی کہی ہیں، لیکن غزلوں کے مقابلے میں ان کی نظمیں پھیکی نظر آتی ہیں۔ انہوں نے اپنی نظموں میں عشقیہ، عالمیہ، سیاسی اور سوانحی ہر طرح کے موضوعات کا اظہار خیال کیا ہے۔ اور فراق نے رباعیاں بھی کہی ہیں، نظمیں بھی کہی ہیں، رباعیاں بھی کہی ہیں۔ اپنی بات 4 مصروں پر مشتمل ایک اشعار ہوتا ہے، اور ان 4 مصروں میں ہی اپنی بات رباعی کے اندر کہنی پڑتی ہے۔ ان رباعیوں میں بھی انہوں نے زور بیان کا مظاہرہ کیا ہے۔ فراق نے غزلوں میں جو حسن و جمال کی تصویر پیش کی ہے، وہی کیفیت ان کی رباعیوں میں بھی نظر آتی ہے۔ تو غزل والا انداز فراق کی رباعیوں میں نظر آتا ہے، نظمیں بھی کہی ہیں، لیکن نظمیں اس انداز کی یا وہ عروج والی، اوج والی نہیں ہے کہ جو آپ کی غزلیں اور رباعیاں ہیں۔ بہت عمدہ رباعیاں آپ نے کہی ہیں، غزل کی طرح ہی آپ کی رباعیاں ہیں۔ تو مجموعی طور پر فراق 20ویں صدی کے بڑے قداور اور منفرد حیثیت کے شاعر تھے، 20ویں صدی کے بڑے شاعروں کے اندر آپ کا شمار ہوتا ہے۔ اور ساتھ ہی 20ویں صدی کے بڑے شاعر ہونے کے ساتھ ہی خاص بات آپ کی یہ بھی تھی کہ آپ قدیم شاعری اور جدید شاعری کے ہی پاسدار تھے۔ آپ نے شاعری کو نئے انداز میں پیش کیا، نئے طرز و تحریر آپ نے بیان کی، اور ساتھ ہی جو روایت ہیں ان روایتوں کو بھی آپ نے نہیں چھوڑا۔ 20ویں صدی کی جب میں آپ کو بات کر رہا تھا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 20ویں صدی کا دور جو ہے آرام کا دور نہیں ہے، نواب وغیرہ ختم ہو چکے تھے، جو
शौकियाना शायरी करवाते थे, शौकियाना शायरी जिनके दरबार के अंदर पढ़ी जाती थी, उस तरह के दरबार कम हो गए थे, बहुत खत्म हो गए थे। तो फिर 20वीं सदी के अंदर बहुत ज्यादा शोहरा पैदा नहीं हुए, और हुए भी तो उनको उतना अरूज नहीं मिल पाया। लेकिन फिराक ने कदीम रिवायत पर चलते हुए जदीदियत को जोड़ के इस तरह की शायरी की कि 20वीं सदी के अंदर भी आपका शुमार बड़े शोरा के अंदर होता है, बड़े अदीबों के अंदर होता है। तो यही फिराक की खास बात है कि मुनफरिद अंदाज में अपने यगाना और यकता अंदाज के अंदर शायरी करते हैं कि ऊंचे पायदे के ऊपर, ऊंचे पाए के ऊपर ये पहुंचे हैं। ये था इस सवाल का जवाब। यहां पर हमने फिराक गोरखपुरी की जिंदगी के हवाले से और साथ ही उनकी खुसूसियात कलाम के बारे में भी बात की। अगले सवाल की जानिब आते हैं। यहां पर आपको निसाबी किताब में जो फिराक की गज़लें दे रखी हैं 2, उनसे मुतालिक सवालात हैं। तो शेर नंबर 3, 7 और 8 पहली गजल के, और दूसरी गजल के 1, 3 और 4 के मतलब तशरीह आपको लिखनी है। तो मैं आपके सामने लेकर आया हूं, और जो पूरी तरह से तशरीह है वो इनसे मुतालिक दूसरे और तीसरे वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगी। तो गम से छूट कर ये गम है मुझको, क्यों गम से निजात हो गई है। इस शेर में शायर कहते हैं, फिराक कहते हैं कि गम से छूट कर, जब मैं गम से आजाद हो गया, जब मेरी जिंदगी से गम निकल गया, मैं गमों में मुब्तला था, परेशानियों में मुब्तला था, लेकिन जब गम से छूट गया तो मुझे एक नया गम मिल गया। अब मैं इस सोचो फिक्र में डूब गया हूं कि मैं गम से आजाद क्यों हो गया। ये गम लग गया मुझे कि मैं गम से आजाद क्यों हो गया। मुझे अपने गमों के साथ रहने की आदत पड़ गई थी। वो जो गम मुझे मिल रहे थे, वो जो दुख, दर्द और तकलीफें मुझे मिलती थी, मुझे उन गमों के अंदर लज्जत मिलने लग गई थी, मुझे मजा आने लग गया था। अब जब वो गम मेरे जिंदगी से चले गए हैं तो मेरी लज्जत ही खत्म हो गई। अब मुझे मजा नहीं आता। अब मैं गम में मुब्तला हूं कि मेरा गम क्यों मुझसे छूट गया, क्यों मेरे से निकल गया मेरा गम। तो देखिए इसकी तशरीह। इस शेर में फिराक कहते हैं कि मेरी कोशिशों की वजह से मुझे मेरे गम से छुटकारा मिल गया है। गम से छुटकारा मिलने के बाद की बात हो रही है, बाद में गम मिला है इनको। जब गम से निकल गए, कोशिशें करी, जुस्तजू करी, गम से बाहर निकल गए, और उसके बाद ये बात कर रहे हैं कि अब जब गम से मिल गया तो मुझे नया गम मिल गया कि मैं अपने गमों से क्यों छूट गया। वो गम भी मेरे जिंदगी में होने चाहिए थे, लेकिन मेरा अजीब हाल है कि गम से छुटकारा मिलने के बाद भी मुझे खुशी नहीं हो रही है। मुझे अपने गम की याद आ रही है। ये गम की याद में दोबारा गम मना रहे हैं कि उस गम से छूटना ही मेरे लिए नया गम हो गया है। मेरी जिंदगी में मुझ पर इतनी तकलीफ और परेशानी गुजरी है कि मुझे उनके साथ जीने की आदत पड़ गई है। अब गम नहीं होने की वजह से मैं परेशान हूं और फिर गम में मुब्तला हो गया हूं कि जब मेरे गम छूट गए हैं तो मैं अब उन गमों को याद कर रहा हूं, उन गमों की याद में तड़प रहा हूं कि मुझे वो गम थे, वो दिल अजीज हो गए थे, और अब मैं उन्हीं गमों से साथ रहना चाहता हूं, उन्हीं गमों में मुब्तला रहना चाहता हूं। तो शायर यहां पर गम से छूटकर दोबारा गम में आ गए हैं। और कौन से गम में, कि गम क्यों छूटा उनका, इस गम में आ गए हैं। गम से छूटकर ये गम है मुझको, क्यों गम से निजात हो गई है। निजात यानी छुटकारा। आगे आते हैं अगले शेर पे। पहली गजल का और कौन सा शेर है, ये है मिटने लगी जिंदगी की कदरें, जब गम से निजात हो गई है। तशरीह कर रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि हमें किसी भी चीज की कद्र तभी होती है कि जब वो चीज हमारे पास नहीं होती है। जो चीज हमें आसानी से मिल जाती है तो हमें उसकी कद्र नहीं होती, हम उसकी फिक्र नहीं करते, उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचते। हम कद्र किसकी करते हैं, किसके बारे में सोचते हैं, कि जो हमें मुहैया नहीं हो, जो हमें मिली हुई नहीं हो, जो हमारे पास नहीं हो। अब जब हमें पहले से ही खुशियां फराहम है तो हम खुशी की बात करेंगे, फिर तो हम दूसरी बातें करने लग जाएंगे। तो यहां पर ही कहते हैं कि मिटने लगी जिंदगी की कदरें, जब गम से निजात हो गई है। तो जिंदगी की कदरें, कद्र यानी वैल्यू, जिंदगी के माने कि मेरी जिंदगी की औकात क्या है, जिंदगी का वकार क्या है, वो हम भूल चुके हैं। हमारी जिंदगी हमें कितनी मेहनतों के बाद मिली है, कितनी जुस्तजू जद्दोजहद के बाद हमें अपनी जिंदगी में आराम मिलता है, सुकून मिलता है, लेकिन हम उसकी कद्र नहीं करते, जिंदगी की खुशियों की कद्र नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि जब हमें गम से निजात मिल गई है तो हम उसके बारे में सोचते भी नहीं है। और जब हम गम में होते हैं, गम में मुब्तला होते हैं, तो हम खूब सोचते हैं अपनी जिंदगी के बारे में कि अगर मेरे पास गम नहीं होता तो मैं जिंदगी को इस तरह से गुजारता,
میرے پاس وہ غم نہیں ہوتا، میں اس طرح سے گزارتا. طرح طرح کی باتیں سوچتے ہیں، من کے اندر لاتے ہیں کہ جب یہ غم چلا جائے گا میرا، جب دکھ درد کم ہو جائے گا تو ہم یہ کریں گے اور یہاں جائیں گے اور یہاں کھائیں گے پیئیں گے. لیکن جب غم چلا جاتا ہے تو پھر اپنی روزمرہ کی زندگی جینے لگ جاتے ہیں. جو باتیں سوچی ہیں ان کو نہیں کرتے ہیں، ان کی طرف نہیں جاتے ہیں. تو شاعر کہتے ہیں کہ زندگی کی قدریں کم ہو جاتی ہیں، کوئی قدر نہیں کرتا زندگی کی جب غم سے نجات مل جاتی ہے. زندگی کی قدر کب ہوتی ہے؟ جب انسان غموں کے اندر مبتلا ہوتا ہے، اور جیسے ہی غم چھوٹے اس نے زندگی کی بے قدری کرنی شروع کر دی. زندگی کی کوئی وقار، کوئی عزت اس کے من کے اندر نہیں رہ جاتی ہے. ساری عزت و توقیر وہ زندگی کی ختم کر دیتا ہے. تو غم کو بھی زندگی کی عزت کرنے کے لیے شاعر یہاں پر ضروری بتا رہے ہیں. تو اس کی تشریح دیکھیے کہ اس شعر میں فراق کہتے ہیں کہ جب انسان غموں سے گھرا ہوا ہوتا ہے تو زندگی کی بہت قدر ہوتی ہے. وہ دکھ اور تکلیف کے اندر آرام اور سکون کی زندگی یاد آتی ہے، لیکن جب غم سے نجات مل جاتی ہے تو پھر اپنے روزمرہ کے کاموں میں لگ جاتا ہے. جب اسے کوئی پریشانی نہیں ہو تو وہ زندگی کی قدر کرنا بھی بھول جاتا ہے. روزمرہ کے کاموں میں لگ جاتا ہے، کوئی قدر کوئی ویلیو زندگی کی نہیں کرتا. لیکن جیسے ہی اسے غم ملا تو غم ملتے ہی پھر سے وہ زندگی کی یاد کرنے لگتا ہے، زندگی کی خوشیوں کو اپنے گزارنے کی باتیں کرنے لگتا ہے طریقے سے. اگلا شعر ہے جو مقطع ہے پہلی غزل کا کہ ایک ایک صفت فراق اس کی دیکھا ہے تو ذات ہو گئی ہے. یہاں پر صوفیانہ انداز میں بیان کر رہے ہیں فراق، اور کہتے ہیں کہ جو اس کی صفت تھی اپنے محبوب کی یا رب کی، ہم بات کر لیں کہ رب کی جو صفت تھی، خاصیت تھی، وہ خاصیت فراق جب ہم نے اس کو دیکھا، اس کے بارے میں ہم نے گہرائی سے مطالعہ کیا، اس کو گہرائی سے سمجھا، تو ہمیں پتہ چل گیا کہ جو صفتیں تھیں اس کی، جن صفات کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، جن خصوصیات کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، اصل میں وہ خصوصیات ہی اس کی ذات ہے. جو خاصیت اس کے اندر ہے، رب کے اندر ہے، جس رب کی ہم خاصیتوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں، تو وہ خاصیت ہی اس کی ذات بن گئی ہے، وہ خاصیت ہی اس کی سچائی بن گئی ہے، حقیقت بن گئی ہے. تو یہاں پر کہتے ہیں کہ ایک ایک صفت فراق اس کی طرف اشارہ کیا ہے، اوپر رب کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ایک ایک صفت فراق اس کی دیکھا ہے تو ذات بن گئی ہے. جب ہم نے دیکھا، مطلب یہاں پر یہ ہے کہ مطالعہ کیا، گہرائی سے دیکھا، سوچا، فکر کیا، یا تفکر کی بات کر رہے ہیں گہرائی کے اندر، دیکھے کے اندر. جب ہم نے اس کو دیکھا، سمجھا، پرکھا، تو ہمیں پتہ چلا کہ جس کو ہم صفت سمجھ رہے تھے، جس کو ہم خاصیت سمجھ رہے تھے، اصل میں وہ تو حقیقت ہی وہی ہے، سچائی وہی ہے. جس کو ہم صفت سمجھ رہے تھے، جس کو ہم خاصیت سمجھ رہے تھے، وہی اس کی ذات ہے، وہی اس رب کی ذات ہے، وہی اس محبوب کی ذات ہے. اس کی تشریح دیکھیے کہ مقطع میں شاعر کہتا ہے کہ اس کے یعنی محبوب کی ایک ایک خصوصیت کو جب غور سے دیکھا تو اس میں حقیقت ہی کا عکس دکھائی دیتا ہے، گویا حقیقت ہو گئی ہے. یعنی جو اس کی صفت تھی، جو خاصیت تھی، وہی اصل میں حقیقت رہتی ہے. تو پھر سے ایک بار شعر دیکھیے کہ ایک ایک صفت فراق اس کی دیکھا ہے تو ذات ہو گئی ہے. جب ہم نے اس کا مطالعہ کیا تو وہ صفت جو ہے اس کی ذات سے منسوب ہو گئی ہے، ذات بن گئی ہے. آگے آتے ہیں، اب دوسری غزل کے جو شعر دے رکھے ہیں ان کا مطالعہ کرتے ہیں ہم کہ ہر کائنات سے الگ یہ کائنات ہے، حیرت سرائے عشق میں دن ہے نہ رات ہے. تو شاعر یہاں پر عشق کی کائنات کے بارے میں بات کر رہے ہیں، عشق کی دنیا کے بارے میں بات کرتے ہیں. کائنات کا معنی دنیا کے بارے میں بات کرتے ہیں اس کے، اور کہہ رہے ہیں کہ یہ جو عشق کی دنیا ہے یہ حیرت سرائے ہے، تعجب میں ڈالنے والی ہے، عجوبوں کی دنیا ہے. اور کیا عجوبہ دکھا رہی دنیا؟ یہ دکھا رہی ہے کہ یہاں پر نہ تو دن ہے نہ رات ہے، کچھ ہے ہی نہیں یہاں پر دن اور رات کا کوئی فرق. تو وہ کیسے نہیں ہے کہ جب عاشق یا دوست اپنے دوست کی عشق کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، اپنے محبوب کے یادوں کے اندر، اس کی باتوں کے اندر گہرا کھو جاتا ہے، تو نہ تو اس کو دن کی فکر رہتی ہے، نہ اس کو رات کی فکر رہتی ہے. پتہ نہیں چلتا کہ کب دن ہو رہا ہے، کب رات ہو رہی ہے. تو اس عشق کی کائنات کو شاعر نے کہا ہے کہ یہ جو کائنات ہے یہ ہر کائنات سے الگ ہے. جو دوسری کائنات ہیں ان دنیا سے، ان کائنات سے الگ ہے. اور اس کائنات کی خاص بات ہے کہ یہاں پر نہ تو دن ہوتا ہے نہ رات ہوتی ہے. یہ عاشق کے ذہن کے اندر یہ بات ہے، عاشق کی طرف سے بول رہے ہیں کہ عاشق کو نہ تو دن کا احساس ہوتا ہے نہ رات کو احساس ہوتا ہے. رات ہے تب بھی وہ اپنے معشوق کی یادوں کے اندر ڈوبا ہوا ہے، اسی کے اندر کھویا ہوا ہے. اور جب دن ہو رہا ہے تب بھی اس کا کسی کام کے اندر من نہیں لگ رہا،
کسی کام کے اندر وہ بیٹھ نہیں پا رہا ہے، اپنے ذہن کو لگا نہیں پا رہا ہے، ہر جگہ وہ اپنے محبوب کو ہی یاد کرتا رہتا ہے، اسی کی یاد میں غافل رہتا ہے، کھویا رہتا ہے، تو اس کی زندگی سے دن اور رات کا جو فرق ہوتا ہے وہ ختم ہو گیا ہے، اب پورا کچھ ایک جیسا ہے۔ تو وہ کہہ رہا ہے کہ عشق کی دنیا الگ عجیب دنیا ہے، اور یہ دنیا ایسی ہے کہ یہاں پر نہ تو دن ہے نہ رات ہے۔ تشریح دیکھیے اس کی، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ محبوب کی دنیا باقی دنیا سے بالکل الگ ہے، یہ ایک حیرت میں ڈالنے والی دنیا ہے، تعجب میں ڈالنے والی دنیا ہے، اور عشق کی اس حیرت سرائے میں نہ کوئی وقت کا مسئلہ ہے اور نہ ہی کوئی دن اور رات کا تعین ہے، گویا شب و روز برابر ہے، نہ صبح ہو رہی ہے نہ شام ہو رہی ہے، کچھ پتہ نہیں چل رہا کہ کیا ہو رہا ہے۔ تو وہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ کائنات تو اپنی جگہ کام کر رہی ہے، دن اور رات بھی ہو رہے ہیں، لیکن صرف عاشق کے دل کے اندر یہ احساس ہو رہا ہے کہ یہ جو میں الگ دنیا کے اندر ہوں، عشق کی دنیا کے اندر ہوں، عشق کی دنیا کے اندر نہ تو مجھے دن کا پتہ چل رہا ہے نہ مجھے رات کا پتہ چل رہا ہے، میں صرف اپنے محبوب کے بارے میں ہی باتیں کرتا چلا جا رہا ہوں، محبوب کے خیالوں کے اندر ہی ڈوبا ہوا ہوں۔ اگلے شعر کے پر آتے ہیں، یہاں پر ہے توڑا ہے لامکاں کی حدوں کو بھی عشق نے، اور زندان عقل تیری تو کیا کائنات، تیری کیا کائنات ہے۔ یہاں پر شاعر کہتے ہیں کہ جو عشق ہے اس نے لامکاں کی حدوں کو بھی توڑ دیا ہے۔ لامکاں جس کا کوئی مکاں نہیں ہو، دوسری دنیا، اس دنیا کو چھوڑ کر دوسری دنیا، جس کے بارے میں زندان عقل، عقل والے کہتے ہیں کہ نہیں وہ دنیا ہی نہیں ہے، اس کے بعد جو دنیا ہے تمہارے سامنے یہی ہے اور کوئی دنیا نہیں ہے، اس کے دنیا کے بارے میں وہ انکار کرتے ہیں۔ تو زندان عقل ان کو کہا ہے، عقل کے قیدی ان کو کہا گیا ہے، عقل مند انسانوں کو تانا مارتے ہوئے کہ اے عقل والو، اے عقل کے قیدیوں، زندان عقل، عقل کے قید خانے میں پڑے ہوئے لوگوں، تمہاری اس کائنات کی بساط ہی کیا ہے؟ تم اس کو عشق کے آگے اس دنیا کی باتیں کرتے ہو، اس دنیا کی تعریفیں کرتے ہو، اس دنیا کی عزت بیان کرتے ہو، تو یہ سمجھ لو کہ عشق کے آگے تمہاری اس دنیا کی کوئی بساط نہیں ہے۔ عشق تو وہاں پہنچ گیا کہ جس مقام کا پتہ بھی نہیں ہے، جس کے بارے میں پتہ بھی نہیں ہے، وہاں عشق پہنچ گیا ہے، اپنے رب سے مل کر آ گیا ہے عشق۔ عشق حقیقی سے جو رب حقیقی ہے، حقیقی رب سے جا کر عشق مل گیا ہے، جو اس کائنات سے الگ کائنات کے اندر ہے، اور اس کائنات کا، اس دنیا کا تو پتہ ہی نہیں ہے، لامقام ہے، اس کا مقام کا پتہ نہیں ہے کہ لامقام پر پہنچ گیا ہے عشق، تو کہ جس کے مقام کی بات نہیں کر سکتے ہم، دوسری دنیا میں پہنچ گیا ہے، اور تم یہاں پر اس دنیا کے بارے میں باتیں کرتے ہو، اس دنیا کی چیزوں کے بارے میں لگانے کے لیے کرتے ہو۔ تو نہیں، یہ دنیا پوری نہیں ہے، دنیا مکمل نہیں ہے، تم اس کو اگر مکمل مانتے ہو تو تم اپنی عقل سے آگے بڑھنا ہی نہیں چاہتے، تم اسی کو سچ مانتے ہو کہ جو تم اپنی نظروں سے دیکھتے ہو۔ تمہاری نظروں سے پرے بھی ایک دنیا ہے جو لامکاں ہے، جو نظر نہیں آتی ہے، لیکن وہ عشق کی آنکھوں سے دیکھی جا سکتی ہے، عشق وہاں تک پہنچ بھی چکا ہے۔ تشریح دیکھیے اس کی کہ اس شعر میں شاعر اپنی عقل پر تکبر کرنے والوں سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ اے عقل کی قیدیو، اے اہل دانش و عقل، تیری دنیا یہ کتنی سی ہے کہ کوئی جس کو نہ پا سکے، چھوٹی سی دنیا ہے تمہاری، کیا اس کا دنیا کے اندر کیا بساط ہے؟ عشق نے تو ایک جست میں یہ دنیا چھوڑ دی اور دوسری دنیا جو لامکاں ہے کی بھی حدوں کو لانگ دیا، پھر اس دنیا کے عشق کے سامنے اس کی حیثیت ہی کیا ہے؟ لامکاں کے اوپر دنیا پہنچ گئی، عشق لامکاں پر پہنچ گیا، تو عشق کے سامنے تمہاری دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو تم عشق کی برائی مت کرو، عشق کے بارے میں اس طرح کی باتیں مت کرو کہ جو ناگوار ہو، خراب باتیں ہو۔ عشق تمہاری اس دنیا سے، تم سے، تمہاری عقل سے سب سے پرے ہے۔ اگر عقل مندی کی باتیں کرو گے تو تم عشق کے اندر نہیں جا سکتے، عقل لگاؤ گے تو تم عشق نہیں کر سکتے۔ تو جو عقل کرنے والے ہیں ان کو سب کو مخاطب کر کے کہہ دیا کہ عشق کو کم مت سمجھو، عشق کو کمزور مت سمجھو، عشق تو وہ ہے کہ جو تمہاری دنیا کی دنیا سے بھی پرے لامکاں کے اوپر پہنچ گیا۔ تو اگر عشق چاہے پانا تو تمہاری دنیا کی تو کوئی بساط ہی نہیں ہے اس کے پانے کے لیے، اور حقیر سی دنیا ہے تمہاری۔ اگلے شعر کی طرف دیکھو کہ یہ ہے، ہستی کو تیرے درد نے کچھ اور کر دیا، یہ فرق مرگ و زیست تو کہنے کی بات ہے۔ مرگ و زیست، موت اور زندگی۔ شاعر کہتے ہیں کہ یہ جو مجھے درد ملا ہوا ہے محبت میں، یہ جو اپنے عاشق سے مجھے درد ملا ہوا ہے، اپنے دوست سے درد ملا ہوا ہے، اور جو میرے اوپر ظلم و ستم کرتا ہے، تو اس نے میری ہستی کے اندر ایک انقلاب پیدا کر دیا ہے، ایک بہت بڑا بدلاؤ پیدا کر دیا ہے، اور
اب اس بدلاؤ کا حال میں کیا بتاؤں، میرے اندر اتنا بدلاؤ آ گیا ہے کہ اب موت اور زندگی کے فرق سے بھی اوپر اٹھ چکا ہوں۔ اب مجھے نہ تو موت کی دکھ ہے، مرنے کا دکھ ہے، نہ مجھے زندگی کی خوشی ہے۔ اگر موت مل جائے گی تو میں خوشی خوشی قبول کروں گا، اور اگر زندگی میں جیتا رہتا ہوں، میں زندہ رہوں گا، تب بھی اس زندگی کی کوئی معنی نہیں ہے۔ تیرے عشق نے، تیری محبت نے جو درد دیا ہے، اس درد نے میرا یہ حال کر دیا ہے۔ فقیر ہوتے ہیں نا، فقیر دیکھے ہیں تم نے، اللہ کے عشق کے اندر وہ ڈوب جاتے ہیں، ان کو کسی چیز کا حال نہیں ہے، کسی چیز کا پتہ نہیں ہے، نہ زندگی کی فکر ہے، نہ موت کی فکر ہے۔ کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، بال بڑے ہوئے ہیں، ناخن بڑے ہوئے ہیں، میلے کچیلے ہو رہے ہیں، اور صرف غائب ہیں اپنے رب کے اندر، اسی میں کھوئے ہوئے ہیں، اسی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ تو وہی ہے کہ جن کو زندگی اور موت کا فرق نہیں پتہ چلتا، وہ حقیقی عشق کے اندر اتنے ڈوب جاتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں کہ کب زندگی ہے اور کب موت ہے، کیا زندگی کے فائدے ہیں اور کیا موت کے نقصانات ہیں، موت کے کیا فائدے ہیں، کچھ ان کو پتہ نہیں ہے۔ صرف وہ اپنے رب کی عبادت کے اندر ڈوب جاتے ہیں، رب کی عبادت میں کھو جاتے ہیں۔ تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں اسی طرح ان فقیروں کی طرح جو تو نے درد دیا ہے، اس درد کی وجہ سے اس میں ڈوب گیا ہوں، اس میں غرق ہو گیا ہوں، اور میری زندگی اب ان اونچائیوں کے اوپر پہنچ گئی ہے، اتنے آگے میں پہنچ چکا ہوں کہ اب مجھے زندہ اور مرنا میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ اس کی تشریح دیکھو، شاعر کہتا ہے کہ اے محبوب، تیرے درد محبت نے میری اس ہستی کو وہ رونق اور وہ چیز عطا کر دی ہے جس کو بیان نہیں کر سکتا۔ مجھ سے میری پرانی فطری کیفیت الگ ہو گئی ہے، اب میرے لیے زندگی اور موت کے بیچ کیا کوئی فرق نہیں رہ گیا ہے۔ یہ زندگی اور موت تو ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں، ان میں کوئی فرق ہی نہیں ہے۔ اب میرے لیے زندگی کا کوئی لطف نہیں ہے اور موت کا کوئی رنج نہیں ہے۔ میں مر جاؤں یا زندہ رہوں، اب مجھے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کیونکہ میں اس زندگی سے آگے بڑھ گیا ہوں کہ مروں گا تب بھی میں زندہ رہوں گا، اور زندہ ہوں تب بھی میں زندہ رہوں گا۔ تو وہ عشق کے درد کی انتہا کی بات کر رہے ہیں کہ اتنا درد ملا کہ وہ درد کو برداشت کرنے کی اتنی قوت ہو گئی کہ اب کسی بھی چیز کا ان کی زندگی کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہاں پر بچوں سوال و جواب والا جو حصہ تھا ہمارا یہ بھی مکمل ہو گیا ہے۔ جو غزلیات تھے ان کی تشریح میں آپ کو پھر بتا دوں کہ تشریح والے حصے کے ساتھ ہم نے کی ہے، وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کو بھی آپ کو سمجھنا ہے۔ دونوں حصوں میں جب آپ دیکھو گے تو آپ کا ذہن میں یہ پیوست ہو جائے گی، اور جب امتحانوں میں آئے گا یہ تو آپ اس کو بآسانی سے کر سکتے ہو۔ تو سبق ہمارا یہاں پر مکمل ہو گیا ہے، جو چاروں حصے ہیں اس کے پورے ہو چکے ہیں۔ اگلے حصے کے اندر میں اگلے نئے سبق کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر رہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، پڑھتے رہیے، خوش رہیے، الوداع۔